والصلاة واجب لتحيا حلقهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل قبلنا. ربنا ولا تحمل. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله وتبه رسله. لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. يا رب العالمين واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ولا تجعله حجة علينا يا رب العالمين. واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة يا خير الآخرين. يا ذا القوة المتين. يا راحم المساكين. جامع مسجد چوک حیدرآباد کی نہایت ہی عظیم الشان مسجد ہے اور یہ کئی سو سال پرانی مسجد ہے. اس مسجد میں ہر سال نماز تراویح کی 20 رکعتوں میں 3 پارے پڑھانے کی روایت رہی ہے اور پچھلے تقریباً 30-35 سال سے اس عاجز کو موقع مل رہا ہے اور چاند رات سے 3-3 پارے سنانا شروع کیے تھے. آج 9 رمضان پہلے دہے کے اختتام پر تمام محبین اور مخلصین کی طرف سے مسجد کے تمام تر جتنے بھی سٹاف ممبرس ہیں ان کی گلپوشی کی جاتی ہے اور ختم قرآن کے وقت جو خصوصی دعائیں اللہ پاک قبول فرماتا ہے وہ دعائیں کی جاتی ہیں. ایک بہت ہی روح پرور منور نہایت ہی معطر ماحول ہے. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہم دعا کرتے ہیں کہ مولا تعالیٰ اس منور اور متبرک ماحول میں جتنی دعائیں کی گئی ہیں ان دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اور خاص طور سے ان دنوں چاروں طرف سے اہل ایمان کو جو ستایا جا رہا ہے ان کے کلچر اور ان کی مذہبی تشخص کو مٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ہمارے سینوں میں ایمان کے جذبات کو ابھارے اور ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے. قرآن سے، اسلام سے، صاحب قرآن حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارا جو تعلق مضبوط ہے اس مضبوط تعلق پر ہمیں جینا بھی سکھا دے اور ہمیں مرنے کا بھی جذبہ عطا فرمائے. آمین. اور غیروں کے دلوں میں ہم سب کا رعب پیدا فرما دے. آمین. ایمانی قوت عطا فرمائے. آمین. اور قرآن مجید کے صدقہ و طفیل میں صاحب قرآن کی عظمتوں کے طفیل حضور کے زلف مبارک کے صدقے اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے نعلین اقدس کے طفیل ہم سب کی دعائیں قبول فرما. آمین. ساری دنیا کے اہل ایمان، خاص طور سے اہل ہند کے اہل ایمان کے جان، مال، عزت اور آبرو، بستیوں، املاک، اموال کی حفاظت فرمائے. آمین. اور اسلام پر ہم سب کو قائم رکھے. ہماری آخری سانس ایمان پر ختم ہو. آمین یا رب العالمین. بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی وسلم علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین. الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ آج 10 رمضان میں 3 پارے، پہلی رمضان سے 3 پارے مکمل، آج پوری قرآن مکمل ہوئی ہے. میں تمام
چوک کے مصلیاں نے جو یہاں پر جو عبادت کرے ہیں, تراویح کی نماز پڑھے ہیں, ان کی تمام کو مبارکباد دیتا ہوں. اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ ان کے سارے جائز مانگوں کو پوری کرے, اور جو انتظامیہ کمیٹی اور جو کارپوریٹرس جو یہاں پر مسجد کی خوبصورتی کے اندر پانی کا تمام چیزوں کا انتظام کا, ان کا بھی شکر ادا کرتا ہوں اور تمام لوگوں کا شکر ادا کرتا ہوں. شکریہ, خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ کا بہت بڑا شکر و احسان ہے, آج الحمدللہ آج ایک قرآن کی تکمیل مکمل ہوئی ہے. آج جو ہے نا تراویح میں حافظ صوفی صاحب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں, بہترین انداز سے قرآن پڑھائے, اور انشاءاللہ تہجد میں بھی آج 2 بجے سے آج قرآن کی تکمیل ہے. انشاءاللہ جو ہے نا کل سے پھر ذبیح اللہ صاحب بھی تراویح میں 3 پارے سنائیں گے, اس کے بعد حافظ رضوان قریشی صاحب تہجد میں 2 بجے پھر 3 پارے سنائیں گے, اسی طرح انشاءاللہ تیسرے دہ میں بھی ایسی قرآن شریف سنائیں گے. میں تمام حافظوں کا اور تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں, اور دل سے جو نا مبارکباد ادا کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ رمضان شریف کی برکتیں ہم پر نازل فرمائے. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جامع مسجد چوک سے بات کر رہا ہوں. الحمدللہ پہلا دہا اطمینان سے مکمل ہوا. بڑی خوشی خوبی سے جو ہے نا صوفی صاحب حافظ صوفی صاحب تلاوت قرآن کیے, سب لوگ خوشی سے جوائن کیے ہیں, اور انشاءاللہ تعالی رمضان کے باقی 2 دہے میں بھی ایسی انشاءاللہ تعالی رہے گا. اور جامع مسجد چوک کی کمیٹی کی جانب سے بہترین انتظامات کیے گئے ہیں, اور ہر سال ایسی انتظامات ہوتے ہیں. آپ کے جناب منور حسین صاحب صدر کمیٹی جامع مسجد چوک کی جانب سے بھی اور پورے اراکین مسجد کمیٹی کی جانب سے بہترین انتظامات کیے گئے ہیں رمضان کے دوران. آئندہ بھی ایسی انتظامات کیے جانے کی توقع رکھتے ہیں. السلام علیکم.